इस वक्त लाखों लोगों के दिल में आपको पहले दिन इंटीरियर मिनिस्टर भेजा, फेडरल मिनिस्टर भेजा, वो सिर्फ आपका ध्यान रखने के लिए था। सर ये बात ये है कि हज़ारा कम्युनिटी के साथ पहला वाक़या नहीं है, बहुत से वाक़यात हुए, इसलिए इससे पहले भी बहुत से वज़रा आए गए हैं, सिर्फ यकीन दिहानी करके चले गए कि आज के बाद नहीं होगा, इसलिए हमारा वाहिद सहारा आप थे। एक साल पूरा हमने जो भी कोशिश की आपको प्रोटेक्ट किया और इंशाल्लाह फिक्र न करें। है कि किसी हुकूमतों ने तहरीरी तौर पर लिख के दिया, हमने इसलिए कहा है कि हम आपको लिख के देंगे कि जो आपकी अब हमने आपसे वादे किए इंशाल्लाह वो पूरे करेंगे और इसके लिए कई वादे पूरे कर भी दिए कर भी दिए। अच्छा, इस बार ये आप देखेंगे, आप मुख्तलिफ देखेंगे। आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान इस वक्त हज़ारा बरादरीन के मुतासरीन से बातचीत कर रहे हैं, जिसमें खातून ने कहा कि सर हमारा वाहिद सहारा आप हैं। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कहा कि हमने जो वादे किए हैं आपसे पूरे करेंगे, हमें आपका पूरा ख्याल है। सिक्योरिटी के हवाले से भी यहाँ पर सिक्योरिटी मजीद सख्त कर दी गई है। समा की स्क्रीन पर जो मनाजिर आप देख रहे हैं इस वक्त ये मनाजिर हैं, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान हज़ारा बरादरीन के मुतासरीन से इस वक्त बातचीत कर रहे हैं। वहाँ पर खवातीन भी मौजूद हैं। वज़ीर-ए-आज़म की सानिया बज के 14 के लवाहिकीन से मुलाकात, जिसमें खवातीन बता रही हैं अपने हवाले से कि हमारा वाहिद सहारा आप हैं, जिस पर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने उनको इंश्योर किया है कि जो भी वादे हमने आपसे किए हैं वो सारे वादे हम पूरे करेंगे। यहाँ पर जो सिक्योरिटी के मामलात हैं उसको भी बढ़ाएंगे और जो भी एग्रीमेंट हुआ है उसके अकॉर्डिंगली तमाम तर चीज़ों पर अमल किया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान इस वक्त आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की हज़ारा बरादरी के मुतासरीन से बातचीत, और समा की स्क्रीन पर आप ये मनाजिर भी देख सकते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान इस वक्त पहले तो मैं पहले भी आया हूँ, अपनी हज़ारा की जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है इनके आपके पास पहले आ चुका हूँ और बड़े बड़े सानिया हुए हैं आपके साथ। और मुझे इतना भी पता है कि जब वॉर ऑन टेरर, जब ज़्यादा पाकिस्तान में दहशतगर्दी बहुत ज़्यादा थी, तो उन दिनों में लोग घबराते थे आपके पास इमाम बारगाह में आने के लिए, तो तब भी मैं आपके पास आया हूँ। और मैं आपका जो सारा जिस तरह की आपके खिलाफ जो दहशतगर्दी है और जो एक सेक्टेरियन ग्रुप जिसकी वजह से यहाँ इतनी ज़्यादा हज़ारा कम्युनिटी के अंदर इतने ज़्यादा लोग शहीद हुए हैं, तो वो मुझे पूरा आ गया। और मुझे याद है मैंने जब एक सेक्टेरियन ग्रुप का नाम लेके पिछली बारी उनकी जब मजम्मत की तो उन्होंने मुझे धमकियां दी। जो मैं आपको चीज़ बताना चाहता हूँ वो ये कि पहले तो मैं आपका सारा इशू समझता हूँ, शायद वो पॉलिटिशियन हूँ जो कि मुकम्मल तौर पे जो आपकी तारीख है पिछले 20 साल में जो होता रहा है वो मैं सारा समझता हूँ। चीज़ जब ये वाक़या हुआ तो इससे पहले मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि पिछली मार्च से हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज ने हमें आगाह किया कि हिंदुस्तान पाकिस्तान में इंतशार फैलाना चाहता है और उस इंतशार में ख़ास तौर पे शिया के आलिम और सुन्नी आलिम को उनकी कत्ल करके तो एक सारे मुल्क में कम्युनिटीज़ के बीच में इंतशार फैलाना चाहता है। तो मैंने ये कैबिनेट में सबसे पहले बताया, फिर मैंने इसके ऊपर स्टेटमेंट भी दी जब एक सुन्नी आलिम को कराची में कत्ल किया गया, ये मेरी स्टेटमेंट्स भी हैं तब। और ये मुसलसल और हमारी ISI ने, मैं उनको दाद देता हूँ कि उन्होंने कम से कम 3 या 4 बड़े प्लॉट्स जिसके अंदर ये कत्ल करने लगे थे शिया या सुन्नी उलमा को, तो उन्होंने उसको भी पहले से ही प्रीएम्प्ट किया, यानी इनको पकड़ा लोगों को जो करने लगे थे। तो ये जो हुआ है मेरे ज़हन में कोई शक नहीं है कि ये एक बड़ी गेम का हिस्सा था। इसमें मुझे पूरी तरह जब ये हुआ यकीन था कि ये वही जो एक पूरी कड़ी है मुल्क में इंतशार फैलाने की, उसका ये हिस्सा है। लिहाजा मैंने पहले इंटीरियर मिनिस्टर को आपके पास भेजा, क्योंकि जो सबसे चीज़ हमें करनी क्या थी कि हमें जो लवाहिकीन हैं, जो फैमिलीज़ हैं, जिसमें बड़ी बड़ी अफसोसनाक चीज़ें हैं, वे आमना बीबी बैठी हुई हैं जिनके 5 भाई वहाँ शहीद हुए, और दूसरा मोहम्मद सादिक जो एक ही 6 बहनों के भाई थे,
تو یہ مجھے اس لیے میں نے ان کو فوری بھیجا کہ ہم پہلے تو جو فیملیز ہیں ان کو پورا اعتماد دلوائیں کہ ہم ان کی پوری طرح ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے, ہر طرح ان کی مدد کریں گے, ان کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے. دوسری چیز میں نے آپ کی ساری ہزارہ کمیونٹی کو میسج بھجوانی تھی کہ ہم پوری طرح, یعنی میری گورنمنٹ, آپ یہ یقین کریں کہ ہم پوری طرح ان لوگوں کے پیچھے جائیں گے جنہوں نے یہ کیا ہے. اور میں ہماری جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں ان سے میں مسلسل رابطے میں تھا. تو اب یہ 35 سے 40 لوگ ہیں یہ جو دہشت گردی کر رہے ہیں, جنہوں نے جو آئیسس ہے اور پہلے یہ لشکر جنگ بھی تھا, پھر یہ آئیسس کا حصہ بن گئے ہیں. یہ جو ہم اب دیکھ رہے ہیں ان میں سے کافی لوگوں کو ہماری سیکیورٹی فورسز نے ان کو مار چکے ہیں, لیکن ابھی جو ہے 35 سے 40 لوگ ہیں. تو آپ یہ یقین کر لیں کہ اس کے اوپر ہمارا پورا پروگرام بنا ہوا ہے. سیکیورٹی فورسز کا ایک سیل بن رہا ہے جس سے صرف اور صرف یہ دیکھنا ہے کہ آگے آپ کو پوری پروٹیکشن, اور یہ جو لوگ ہیں یہ جنہوں نے کیا ہے ان کے پیچھے اب ہم پوری طرح جائیں. تو میرا مقصد یہ تھا کہ آپ کو دونوں چیزیں, کہ ایک تو فیملیز, جو مسئلہ تھا فیملیز کا, کہ ان کو پورا اعتماد دلوائیں, ایک آپ کی کمیونٹی کو اعتماد دلوائیں کہ انشاءاللہ آپ کو ہماری حکومت کی طرف سے, فیڈرل گورنمنٹ اور پروونشل گورنمنٹ, کہ انشاءاللہ آپ کو ہماری طرف سے پوری کوشش کی جائے گی آپ کو پوری طرح پروٹیکشن دینے کی. میں صرف یہ آپ کو سمجھنا چاہیے کہ پرائم منسٹر کے لیے اور چیز ہوتی ہے. ایک عام شہری, جب میں پہلے تھا تو میں آیا تھا آپ کے پاس, لیکن پرائم منسٹر ہوتے ہوئے سارے ملک کے اندر ایک کوئی گارنٹی نہیں کر سکتا کہ آگے کوئی ثانیہ نہ ہو. تو اس لیے میں نے ان کو بار بار میسج بھجوائی. میں نے کہا آپ ان کو دفنا دیں, اور آپ کے دکھ اور درد میں شامل ہونے کے لیے میں فوری آؤں گا, لیکن آپ جب شرط لگائیں گے تو یہ پھر آگے ایک چھوڑے, آج عمران خان ہے کل کوئی اور پرائم منسٹر ہوگا, یہ سب کے لیے پھر ایک پریسیڈنٹ بن جاتا ہے. تو لیکن یہ میں کبھی آپ کو واضح کرنا چاہتا ہوں کہ مجھے پوری طرح علم تھا, پورا میں ان ٹچ تھا اپنے فیڈرل منسٹرز کے ساتھ بھی, میں اپنی سیکیورٹی جو ایجنسیز ہیں ان کے ساتھ بھی مسلسل ان ٹچ تھا. پوری طرح میں یہ فالو کر رہا تھا, ایک ایک چیز میں دیکھ رہا تھا کہ کیا ہو رہی ہے. میں آپ کو یہ آج پھر کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کی تکلیف میں صرف میں ہی شامل نہیں, سارا پاکستان دیکھ رہا تھا, اور آپ کی دکھ اور درد میں ہم سب شامل تھے. صرف یہ مجھے خوشی یہ ہے کہ شکر ہے کہ آپ نے ہماری بات مانی اور ان کو, شہیدوں کو دفنا دیا. لیکن میں پھر آپ کو یہ کہتا ہوں کہ ساری قوم آپ کے ساتھ کھڑی تھی, ساری قوم آگے سے آپ کے ساتھ کھڑی رہے گی. میری گورنمنٹ آپ کے ساتھ کھڑی ہے, پروونشل گورنمنٹ آپ کے ساتھ کھڑی ہے, ہماری سیکیورٹی فورسز آپ کے ساتھ کھڑی ہیں. یہ میں آیا ہی آپ کو کہنے یہ تھا کہ یہ ہمارے بچے ہیں, ہماری بہنیں ہیں, ان کا پورا دھیان رکھیں گے, اور ساری جو بھی شرائط ہے وہ مانی, اور پھر بھی آگے آپ کا دھیان رکھیں گے. آپ کی ہزارہ کمیونٹی کو یہ میں ایشورٹی دیتا ہوں کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. میرا جو مشن ہے نا وہ یہ ہے کہ صرف پاکستان میں لوگوں کو یونائٹ کرنے کا, صرف پاکستان میں نہیں, یہ جو مسلمان دنیا کے اندر اس وقت, آپ خود سارے زیادہ تر آپ کی کمیونٹی میں پڑھے لکھے لوگ ہیں, اور مجھے بڑی یہ ہمیشہ تعجب ہوتا ہے کہ آپ میں بڑی پولیٹیکل اویئرنیس ہے. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں دنیا میں شیعہ سنی کا ساری ایک فساد, ہمیں پتہ ہے کہ کون پھیلانے کی کوشش کر رہا ہے. تو میری صرف یہ کوشش نہیں ہے کہ یہاں پاکستان میں ہم سب کو اکٹھا کریں, میں پوری کوشش کر رہا ہوں کہ مسلمان دنیا میں ہم یہ جو ڈیوائڈ لائی جا رہی ہے, تقسیم, ڈیوائڈ اینڈ رول کرنے کی, وہ بھی ہم ختم کریں. اور میں نے بڑی کوشش کی ہے ایران اور سعودی عربیہ کے بیچ میں ہم کسی طرح یہ جو آپس میں ان کے تعلقات کو ٹھیک کیا جائے. تو میں آپ کو شور کرتا ہوں کہ میری پوری کوشش ہے کہ اس ملک میں بھی یہ جو فتنہ پھیلانے والا جو ایلیمنٹ ہے, اس کے پیچھے ہم جائیں اور ہم اپنی قوم کو اکٹھا کریں, اور انشاءاللہ اس کے لیے میں پوری کوشش کروں گا. ناصر, آپ کو بتائیں کہ اس وقت وزیر اعظم عمران خان ثانیہ مجھ کے لواحقین سے ملاقات کے بعد اظہار خیال کر رہے ہیں, جس میں ان کا کہنا ہے کہ جو فتنہ پھیلانے والا ایلیمنٹ ہے, ہمیں یقین ہے کہ ہم اس کے پیچھے جائیں گے. ہر طرح سے فیڈرل منسٹر کے ساتھ ان ٹچ تھا, اسی لیے میں نے آپ لوگوں کو میسج بھیجا
کہ آپ لوگ تدفین کریں. ان کا مزید کہنا ہے کہ بڑے بڑے سانحات ہوئے آپ کے خلاف. جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے سیکٹیرین گروپ ہے. جب میں نے اس سیکٹیرین گروپ کا نام لیا تو مجھے بھی دھمکیاں ملی. ہمارے انٹیلیجنس اداروں نے مجھے مارچ میں ہی بتایا تھا کہ سیکیورٹی تھریٹ ہے. یہ جو کچھ بھی ہوا ہے یہ ایک پورے گیم کا حصہ ہے. ہم فیملیز کو اعتماد دیتے ہیں کہ پوری